बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सीरतुन नबी बाब 48 हिजरत का आगाज़। अगले 10 साल कबीला खज़रज के 10 और कबीला औस के 2 आदमी मक्का आए। उनमें से 5 वो थे जो पिछले साल अक़बा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलकर गए थे। इन लोगों ने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैत ली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने सूरत निसा की आयात तलावत फरमाई। बैत के बाद जब ये लोग वापस मदीना मुनव्वरा जाने लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम को भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू मसआब बिन उमैर को भी उनके साथ भेजा ताकि वो नए मुसलमानों को दीन सिखाएं, कुरान की तालीम दें। उन्हें कारी कहा जाता था। ये मुसलमानों में सबसे पहले आदमी हैं जिन्हें कारी कहा गया। हज़रत मसआब बिन उमैर ने वहाँ मुसलमानों को नमाज़ पढ़ाना शुरू की। सबसे पहला जुम्मा भी उन्होंने ही पढ़ाया। जुम्मे की नमाज अगरचा मक्का में फ़र्ज़ हो चुकी थी, लेकिन वहाँ मुशरिकीन की वजह से मुसलमान जुम्मा की नमाज अदा नहीं कर सके। सबसे पहला जुम्मा पढ़ने वालों की तादाद 40 थी। हज़रत मसआब बिन उमैर ने मदीना मुनव्वरा में दीन की तबलीग शुरू की तो हज़रत साद बिन माज और इनके चचाजाद भाई हज़रत असीद बिन अज़ैर उनके हाथ पर मुसलमान हो गए। इनके इस्लाम लाने के बाद मदीना में इस्लाम और तेज़ी से फैलने लगा। उसके बाद हज़रत मुसआब बिन उमैर हज के दिनों में वापस मक्का पहुँचे। मदीना मुनव्वरा में इस्लाम की कामयाबियों की ख़बर सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए। मदीना मुनव्वरा में जो लोग इस्लाम ला चुके थे उनमें से जो हज के लिए आए थे, उन्होंने फ़ारिग़ होने के बाद मिना में रात के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की। जगह और वक्त पहले ही तय कर लिया गया था। उन लोगों के साथ चूँकि मदीना से मुशरिक लोग भी आए हुए थे और उनसे उस मुलाकात को पोशीदा रखना था, इसलिए ये मुलाकात रात के वक्त हुई। ये हज़रात कुल 73 मर्द और 2 औरतें थीं। मुलाकात की जगह अक़बा की घाटी थी। वहाँ एक एक 2-2 करके जमा हो गए। इस मजमे में 11 आदमी किबला औस के थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब भी साथ थे। उनके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई नहीं था। हज़रत अब्बास बिन उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोया अपने चचा के साथ आए थे ताकि इस मामले को ख़ुद देखें। एक रवायत के मुताबिक उस मौके पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत अली भी साथ आए थे। सबसे पहले हज़रत अब्बास ने उनके सामने तकरीर की। उन्होंने कहा, तुम लोग जो अहद व पैमा इन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करो, उसको हर हाल में पूरा करना। अगर पूरा न कर सको तो बेहतर है कि कोई अहद व पैमा ना करो। इस पर इन हज़रात ने वफ़ादारी निभाने के वादे किए। तब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे इरशाद फरमाया, तुम एक अल्लाह की इबादत करो और इसके साथ किसी को शरीक न ठहराओ। अपनी ज़ात की हद तक ये कहता हूँ कि मेरी हिमायत करो और मेरी हिफाजत करो। इस मौका पर एक अंसारी बोले, अगर हम ऐसा करें तो हमें क्या मिलेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसके बदले तुम्हें जन्नत मिलेगी। वो सब बोल उठे, ये नफ़े का सौदा है, हम इसे ख़त्म नहीं करेंगे। अब इन सब ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत की। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत का वादा किया। हज़रत बराह बिन मुअर्रर ने कहा, हम हर हाल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करेंगे। हज़रत बर्राह बिन मअरूर ये अल्फाज कह रहे थे कि अब्बुल हसीम बिन अल तिहयान बोल उठे,
چاہے ہم پیسے پیسے کو محتاج ہو جائیں اور چاہے ہمیں قتل کر دیا جائے، ہم ہر قیمت پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ دیں گے۔ اس وقت حضرت عباس بولے، ذرا آہستہ آواز میں بات کرو، کہیں مشرک آواز نہ سن لیں۔ اس موقع پر ابو الحسین نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے اور یہودیوں کے درمیان کچھ معاہدے ہیں، اب ہم ان کو توڑ رہے ہیں، ایسا تو نہیں ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں چھوڑ کر مکہ آ جائیں۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرائے اور فرمایا، نہیں، بلکہ میرا خون اور تمہارا خون ایک ہے، جس سے تم جنگ کرو گے اس سے میں جنگ کروں گا، جسے تم پناہ دو گے اسے میں پناہ دوں گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے 12 آدمی الگ کیے، یہ 9 خزرج میں تھے اور 3 اوس میں سے تھے۔ آپ نے ان سے فرمایا، تم میرے جانثار ہو، میرے نقیب ہو۔ ان 12 حضرات میں یہ شامل تھے: سعد بن عبادہ، اسد بن رواحہ، برہ بن معرور، ابو الحسین ابن التحان، اسد بن حزیر، عبداللہ بن عمرو بن حزام، عبادہ بن سامت اور رافع بن مالک۔ ان میں سے ہر ایک اپنے اپنے قبیلے کا نمائندہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان جانثاروں سے فرمایا، تم لوگ اپنی اپنی قوم کی طرف سے اس طرح میرے کفیل ہو جیسے عیسیٰ کے 12 حواری ان کے کفیل تھے، اور میں اپنی قوم یعنی مہاجروں کی طرف سے کفیل اور ذمہ دار ہوں۔ اس بیعت کو بیعت عقبہ ثانی کہا جاتا ہے، یہ بہت اہم تھی۔ اس بیعت کے ہونے پر شیطان نے بہت واویلا کیا، چیخا اور چلایا، کیونکہ یہ اسلام کی ترقی کی بنیاد تھی۔ جب یہ مسلمان مدینہ پہنچے تو انہوں نے کھل کر اپنے اسلام قبول کرنے کا اعلان کر دیا، اعلانیہ نمازیں پڑھنے لگے۔ مدینہ منورہ میں حالات سازگار دیکھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کرنے کا حکم دیا، کیونکہ قریش کو جب یہ پتہ چلا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جنگجو قوم کے ساتھ ناطہ جوڑ لیا ہے اور ان کے ہاں ٹھکانہ بنا لیا ہے، تو انہوں نے مسلمانوں کا مکہ میں جینا اور مشکل کر دیا، تکالیف دینے کا ایسا سلسلہ شروع کیا کہ اب تک ایسا نہیں کیا تھا۔ روز بروز صحابہ کی پریشانیاں اور مصیبتیں بڑھتی چلی گئیں۔ کچھ صحابہ کو دین سے پھیرنے کے لیے طرح طرح کے طریقے آزمائے گئے، طرح طرح کے عذاب دیے گئے۔ آخر صحابہ نے اپنی مصیبتوں کی فریاد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کی اور مکہ سے ہجرت کر جانے کی اجازت مانگی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چند دن خاموش رہے، آخر ایک دن فرمایا، مجھے تمہاری ہجرت گاہ کی خبر دی گئی ہے، وہ یثرب ہے یعنی مدینہ۔ اور اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ہجرت کرنے کی اجازت دے دی۔ اس اجازت کے بعد صحابہ کرام ایک ایک دو دو کر کے چھپ چھپا کر جانے لگے۔ مدینہ کی طرف روانہ ہونے سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کے درمیان بھائی چارہ فرمایا، انہیں ایک دوسرے کا بھائی بنایا۔ مثلاً حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کے درمیان بھائی چارہ فرمایا۔ اسی طرح حضرت حمزہ کو حضرت زید بن حارثہ کا بھائی بنایا، حضرت عثمان کو حضرت عبد الرحمن بن عوف کا بھائی بنایا، حضرت عبادہ بن سامت اور حضرت بلال کے درمیان، حضرت مصعب بن عمیر اور حضرت سعد ابن ابی وقاص کے درمیان، حضرت ابو عبیدہ بن الجراح اور حضرت ابو حذیفہ کے غلام حضرت سالم کے درمیان، حضرت سعید بن زید اور حضرت طلحہ بن عبداللہ کے درمیان، اور حضرت علی رضی اللہ کو خود اپنا بھائی بنایا۔ مسلمانوں میں سے جن صحابہ نے یہ سب سے پہلے مدینے کی طرف ہجرت کی، وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پھوپھی زاد بھائی حضرت ابو سلمہ عبداللہ بن عبداللہ مخزومی ہے۔ انہوں نے سب سے پہلے
تنہا جانے کا ارادہ کیا۔ جب یہ حبشہ سے واپس مکہ آئے تھے تو انہیں سخت تکالیف پہنچائی گئی تھیں۔ آخر انہوں نے واپس حبشہ جانے کا ارادہ کر لیا، مگر پھر انہیں مدینہ کے لوگوں کے مسلمان ہونے کا پتہ چلا تو یہ رک گئے اور ہجرت کی اجازت ملنے پر مدینہ روانہ ہوئے۔ مکہ سے روانہ ہوتے وقت یہ اپنے اونٹ پر سوار ہوئے اور اپنی بیوی سلمہ اور اپنے دودھ پیتے بچے کو بھی ساتھ سوار کر لیا۔ جب ان کے سسرال والوں کو پتہ چلا تو وہ انہیں روکنے کے لیے دوڑے اور راستے میں جا پکڑا، ان کا راستہ روک کر کھڑے ہو گئے۔